بلوچستان نیشنل پارٹی ہے، سنگتانی اور آئی لیڈرزانی سابق ایم پی ہے خواجہ میر عمر کلمتی، اور نو منتخب ضلعی صدر خواجہ ماجد سوراوی، اور یہ مراکش چیف گیسٹ ابھی مشق کرنے کو ادرا خواجہ نذیر احمد صاحبہ، ڈاکٹر قدوس صاحب کے من ڈاکٹر کور خان ہے چیئرمینشپ ہے دوران ڈاکٹر قدوس صاحب ہے سیم کیبنٹ ہے تو کا بت کا اسدار ٹنڈو جام اور مختلف جاگیانی مزل لمبا لمبا طویل ہیں دو دو سیسے روچ والے میٹنگز آنے تو کا مستفید بت کا اور ماں روکتے کہ ڈاکٹر صاحب گندن کے سنگتا تو منا ایک صاحب پاس وش ماں رشتے پیدا کی وہ دن تو کا حبیب سورا بھی ہوئی ہند کے سنگت اور ماں یہ گشا کی ماں نے ارٹے ماں ڈسکشن آنے تو کا گروپس آنے تو کا سنگتا نے گھوما میٹنگ آنے تو کا ہمیں ٹاپک آنے سرا کہ واجہ عابد سہرابی صاحب گپ جن کے یقین ہے نشان سرا گیشتر گپ جن کے ضرورتیں اور گیشتر ایشیا نے ارزش دے گی ہمیں گپ پارا اور ہمیں گپ پہ اہمیت جان گی کہ کنے گی اچھی دور سانچے وہ مسئلے افسوس گپ پیشے کہ میں سنگت جوستے علما چے دیر بیت کا انفارمیشن آچے اوباز نزدیک کا انی کا امریکہ تو کا یا سیمینار بیتا آ سیمینار ٹاپک ہیں انفارمیشن اوور لوڈ ہمیں چو انفارمیشن آئے گا کہ شخص علم و نظریات نیمر رہو گے موقع ہی نرسی کہ کتابیں بوانیت نظریات بوانیت ریلیجیس اسکالرز بوانی اور پولیٹیکل رائٹرز بوانی ہسٹری بیچاری اتنی رائے بگشی نہیں اتنی علم مضبوط بکاں ان بلکہ دڑ دڑ یعنی انفارمیشن آئے گئے اور غیر ضروری طور پر انفارمیشن ہے انچو غیر ضروری انفارمیشن ہے پیشہ ہو یہ بھی تھا کہ انگو آنگو ہر جگہ ایکسیڈنٹ چیزیں بھی تھا مردم صحیح نہ بھی تھا کم از کم ذہن تو کا دیکھے چیزیں نہیں جاگا بھی تھا ہم نے روچے بیست ایکسیڈنٹ آنی چل فائرنگ آنی انچو دھماکے آنی انچو میٹنگز آنی